السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھو ولایت جو ہے نا میرا بھائی اور میری بہنوں، وہ ایک ہوتی ہے خاص اور ایک ہوتی ہے عام۔ عام زبان میں تو جو ایمان لایا، ہدایت میں آیا، گمراہی سے دور ہوا، اللہ کا دوست ہوا، تو یہ تو عام ہے۔ اور ایک خاص سا ہوتی ہے، اس میں ترقی ہوتی ہے، اپنے رب سے قرب ہوتا ہے اور انسان منزلیں طے کرتا ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ مخلوق الہی میں ان کا کتنا بھی شورہ ہو، مگر وہ بندہ خود اپنی طرف سے گمنام رہنے کو پسند کرتا ہے۔ یہ عرفان محبت اور اللہ تعالیٰ کی محبت کا اخلاص ہے، اس کی علامت ہوتی ہے۔ اچھا، ایک اور بات یاد رکھو کہ یہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں نا، صحیح معنوں میں جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں، چار علامت ہیں۔ کبھی کبھی ایسے بھی اولیاء اللہ کے حالات زندگی آپ پڑھیں گے جن کی ایک زندگی گناہوں میں گزری، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں سچی توبہ نصیب فرمائی، تو یہ ایک نشانی ہوتی ہے، ایک علامت ہوتی ہے کہ سچی توبہ کر کے تائب ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد آنے والی زندگی میں اپنی اصلاح کرتے ہیں، یہ ایک اور علامت ہے۔ پھر ایک اور علامت یہ ہے کہ وہ اس اصلاح پر قائم رہتے ہیں اور اللہ کی رسی کو، قرآن و سنت کو مضبوطی سے تھامتے ہیں اور اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں۔ اور ایک چوتھی چیز جو ان کی علامت میں آتی ہے، پھر ان اعمال کی قبولیت، جو اعمال وہ کرتے ہیں اس میں اخلاص بہت اعلیٰ درجے کا ان میں ہوتا ہے، تو اخلاص کے ساتھ کام کرتے ہیں، صرف اللہ کے لیے کام کرتے ہیں اور ان کی اور کوئی نیت نہیں ہوتی، عاجزی ہوتی ہے ان میں، انکساری ہوتی ہے، اور اس بات کا ہمیشہ خیال رکھتے ہیں کہ کہیں میرا عمل میرے کسی چیز کی وجہ سے ناقص نہ ہو جائے۔ قرآن کریم میں سورۃ النساء میں آیہ نمبر 146 میں اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے فرمایا ہے کہ دیکھو میرے پیارے بندوں، وہ لوگ جو توبہ کر لیں، الا الذین تابوا، وہ لوگ سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں، وہ اصلحوا، اور اس کے بعد اپنی اصلاح کر لیں، ان گناہوں کی طرف پھر نہ لوٹیں، ایک اچھی زندگی دین کے مطابق زندگی کی طرف آئیں، اور پھر ہے واعتصموا باللہ، اور اللہ کی مضبوطی سے پکڑ لیں، اور اس کے ساتھ اپنے دین کو کس حال میں کریں، واخلصوا دینہم، واخلصوا دینہم، اور اپنے دین میں خالص ہو جائیں، کس کے لیے، للہ، اللہ کے لیے، تو اپنے دین میں اپنے عمل کو خالص اللہ ہی کے لیے بنا لیں، تو کیا ہوگا، فاولائک مع المؤمنین، تو ایسے لوگ مومنین و مخلصین کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، اور اللہ مومنین کو ضرور اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ تو یہ علامتیں ہیں کچھ اولیاء اللہ کی جو میں نے آپ سے ذکر کی، یہاں پر تائب ہوتے ہیں اور پھر اپنی اصلاح کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اصلاح ہو جانے کے بعد دین کی رسی کو مضبوطی سے قائم کرتے پکڑتے ہیں، اور اپنے تمام عمل جو ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق کرتے ہیں، اور پھر چوتھی علامت اخلاص کے ساتھ کرتے ہیں، خلوص کے ساتھ کرتے ہیں، ان کا جگ میں ڈنکا بچتا رہے ان کو فکر نہیں ہوتی، وہ گمنام رہنا ہی پسند کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم یہ ولایت کی علامتیں اپنے اندر پیدا کریں، اور اللہ تعالیٰ کے لیے سب عمل کریں، اور اپنی زندگیوں میں اچھی تبدیلیاں لے کر آئیں، پیار اور محبت سے ایک معاشرہ بنائیں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔